اسلام علیکم جی، یہ فراڈ کرنے کے نئے طریقے شروع ہو گئے ہیں اور یہ میرے ساتھ ایک چیز ہوئی ہے، تو میں تمام دوستوں اس لیے شیئر کر رہا ہوں تاکہ جو ہے نا آپ لوگ اس فراڈ سے بچ سکیں، یہ ساری آڈیو سنیں اور پھر آپ کو اینڈ پہ بتاتے ہیں کہ یہ کرنا کیا چاہ رہا ہے۔ جی الحمدللہ سر، عبد الغفار صاحب بات کر رہے ہیں آپ؟ جی بول رہا ہوں۔ جی عبد الغفار صاحب، آپ کی بھی کال ریکارڈ کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ کال ریکارڈنگ پہ لگانے کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ کو آلریڈی میں آفس لاہور 98 برانچ کی کال کی جا کے آپ کے اکاؤنٹ کے متعلقہ اکاؤنٹ آپ کا سر سسپینڈ کیا جا رہا ہے۔ اب ایک نہ ہونے کی صورت میں یہ اکاؤنٹ آپ اپنا رکھنا چاہیں گے یا 5 سال کے لیے کر دیا جائے، بتائیے گا کیا ہوا کیا ہے، کچھ بتائیں گے سر؟ اس کا آپ کو ریزن بتا دیتا ہوں، میری بات سن لیں۔ عبد الغفار صاحب، آج سے 2 دن پہلے نا آپ کی یہ جو جیس کیش موبائل اپلیکیشن کلینس ہے، اس میں آپ کو نا اس حوالے سے باقاعدہ لیٹر بھیجا گیا تھا کہ آپ اپنے اس اکاؤنٹ کو سر اپ ڈیٹ کیجیے گا، ورنہ آپ کا یہ جو جیس کیش اکاؤنٹ ہوگا یہ بلاک کر دیا جائے گا۔ وہ لیٹر آپ نے چیک نہیں کیا تھا جو آپ کی اپلیکیشن میں آپ کو بھیجا گیا تھا سر، آج سے 2 دن پہلے لیٹر کو چیک نہیں کیا تھا آپ نے؟ مجھے تو کوئی لیٹر نہیں ملا سر، لیٹر آپ کو بھیجا گیا تھا، آپ نے لیٹر کو سین نہیں کیا ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو نا مین ہیڈ آفس سے کال کی جا رہی ہے۔ اگر آپ چیک کرنا چاہیں گے نا عبد الغفار صاحب، ابھی آپ اپنی جو جیس کیش موبائل اپلیکیشن ہے نا محترم، ابھی آپ اس میں کائنڈلی اپنا پن انٹر کر کے ابھی یہاں سے آپ اپنی رقم شو کر کے دیکھ سکتے ہو، یا رقم آپ اپنی نا آگے کسی دوسرے نمبر پہ ٹرانسفر کر کے دیکھ سکتے ہو کہ اکاؤنٹ آپ کا چل رہا ہے یا بند ہے۔ اکاؤنٹ ابھی آپ کا بلاک کر دیا گیا ہے محترم، اکاؤنٹ آپ کا سسپینڈ ہو چکا ہے۔ اگر آپ رکھنا چاہیں گے نا اکاؤنٹ، پہلے وہ تو بتائیں وجہ، کس وجہ سے بند کر دیا گیا؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں سر یہ سر وجہ اس کی میں بتا رہا ہوں آپ کو، میری بات سنیں، میری بات سن لیں عبد الغفار صاحب۔ یہ جو پاکستان میں کافی زیادہ لوگ ان لیگل طریقے سے اکاؤنٹ استعمال کرتے ہیں نا، یہ جو اسکیم کر رہے ہیں، یہ فیک ٹرانزیکشن کرتے ہیں، یہ ان کی وجہ سے اپ ڈیٹنگ کی جا رہی ہے 2023 کے اندر۔ جو سیم کسٹمر بات کر رہے ہیں نا سر، ان کے اکاؤنٹ ایکٹیو کر کے چلائے جا رہے ہیں، جو فیک کسٹمر بات کر رہے ہیں سر، ان کے اکاؤنٹ بھی بند کیے جا رہے ہیں، اور ان میں جو موجودہ بیلنس ہے وہ بھی تمام 5 سال کے لیے ڈیڈکشن ہو رہا ہے۔ اگر آپ سیم کسٹمر بات کر رہے ہیں نا سر، آپ کو تو ایشو ہی نہیں ہونا چاہیے اس چیز سے، کیونکہ یہ ایز اے ویریفیکیشن آپ کو کال کی جا رہی ہے۔ اوکے، ابھی میری بات سنیں آپ، میں کال کو 1 منٹ بند کر رہا ہوں۔ ابھی آپ اپنی جو جیس کیش موبائل اپلیکیشن ہے نا سر، ابھی آپ اسے نا لاگ ان کر کے نا اس پہ اپنا پن انٹر کر کے اپنی رقم شو کر کے دیکھیں، یا اپنی رقم آگے کسی دوسرے نمبر پہ نا ٹرانسفر کر کے دیکھیں۔ اگر اکاؤنٹ آپ کا چل رہا ہے نا تو بآسانی آپ اپنے اکاؤنٹ کو یوز کریں، ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے۔ اگر اکاؤنٹ آپ کا بند ہوگا، پیمنٹ آپ کی سسپینڈ ہوگی نا سر، تو ودن 1 سے 2 منٹ کے اندر اسی کال کے دورانیا اکاؤنٹ آپ کا ایکٹیو کر کے ابھی بحال کر کے سر کھول دیا جائے گا۔ اوکے اوکے سر، جی ابھی آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کا جو ہے نا لاگ ان کریں یہ اپنا جو ہے نا اکاؤنٹ، اور جیسے ہی یہ لاگ ان کریں گے آپ کو کوئی آپ کا اکاؤنٹ ہیک کر لیا جائے گا، یا آپ کو ایسا کوئی ایس ایم ایس بھیجا جائے گا کہ آپ اس میں اپنا پاس ورڈ لگائیں گے تو آپ کا اکاؤنٹ جو ہے نا وہ ہیک ہو جائے گا، اور وہ سارے پیسے جو ہے نا آپ کے نکال لیے جائیں گے۔ یہ طریقہ کار کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس کو جو ہے نا اس چیز کو سمجھیں اور تمام جو ہے نا دوستوں کو بھی شیئر کریں اور خود بھی بچیں، کیونکہ یہ آج کل دہر عید آ رہی ہے، تو یہ سب لوگ جو ہے نا نئے فراڈ کے طریقے، نئے نئے طریقے ایجاد ہو رہے ہیں۔ اللہ حافظ، شکریہ۔